بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونستهديه ونستلهمه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله شهادة خالصة من العابد للمعبود التي هي عمدتنا في هذه الدنيا وزخرتنا في اليوم الموعود اللهم اجعلها حليفة القلب واللسان عند النزاع ويوم تعرض عليك الخلائق يا واسع الكرم وعظيم الجود اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك وحبيبك وخليلك وصفيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله الكرام وأصحابه العظام وأولياء أمته ذوي الفقام أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرات گرامی عزیز ساتھیو تزکیہ سیریز کی تیسری مجلس میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے کی اس حاضری کو قبول فرما مزدور لوگ تمام لوگ اور فقیر لوگ ان کے پاس کوئی وسائل نہیں ہے سر چھپانے کے لیے مکان نہیں ہے مگر مومن جو ہوتا ہے وہ زحمت کو رحمت میں تبدیل کرنے پر قادر ہوتا ہے وہ اپنی پریشانیوں کو جو ہے وہی اپنی قوت بنا دینے کی صلاحیت رکھتا ہے وہ زحمتوں کو جو ہے رحمتوں میں بدلنے کی استطاعت رکھتا ہے اور ہر حال میں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے راضی رہتا ہے اللہ جس حال میں اسے رکھ اس حال میں اپنے رب راضی رہتا ہے اور اسی لیے علماء فرماتے ہیں کہ الرضا بالقضاء باب اللہ العظم اللہ کی تقدیر پر راضی رہنا جو ہے یہ اللہ تک پہنچنے کا جو ہے وہ سب سے بڑا ذریعہ اللہ تک پہنچنے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی تقدیر سے اللہ تعالیٰ کے ہم فیصلوں سے ہم اتفاق رکھیں آج ہمارا تزکیہ سیریز کی اس مجلس میں آج ہم گفتگو کریں گے کہ جو آئسولیشن ہم پر فرض کیا گیا ہے جو سوشل ڈسٹینسنگ ہمارے اوپر واجب کی گئی ہے ہم اس کو کیسے جو ہے اپنی بہتری کے لیے اس کا کیسے استعمال کریں تو یہ جو آئسولیشن ہے دراصل یہ آئسولیشن ہمیں تزکیے کے لیے بھی بے حد ضروری ہے تزکیے کے حصول کے لیے بھی یہ آئسولیشن ہمارے لیے جو ہے بے حد ضروری ہے اور بغیر آئسولیشن کے جسے ہم تزکیے کی اصطلاح میں تزکیے کی ٹرمینالوجی میں جو ہے جسے ہم خلوت کہتے ہیں خلوت وہ بھی آئسولیشن کی ایک شکل ہوتی ہے وہ بھی آئسولیشن کی ایک صورت ہوتی ہے کہ بندہ جو ہے وہ تمام مخلوق سے کٹ کر اپنے رب کی جانب مل جائے تمام مخلوق کا ساتھ وہ اپنے رب کے ساتھ جا کے وابستہ ہو جائے اور تمام اشغال تمام مصروفیات اپنے تمام کاموں سے دستبردار ہو کر جو ہے وہ اپنے کو اللہ رب العزت کے لیے خاص کر لے اور اسی کو ہم خلوت کہتے ہیں جو تزکیہ کے حصول کا ذریعہ ہے عزیز ساتھیو جو صورتحال ہے ہم گھر سے باہر نہیں نکل سکتے ہم کاموں سے پر نہیں جا سکتے ہم کسی سے ملنے جلنے کے لیے نہیں جا سکتے ہم کسی سے کوئی کام کرانے کے لیے باہر نہیں نکل سکتے دراصل یہ ایک زحمت کی گھڑی ہے مگر اس زحمت کی گھڑی کو ہم اپنے لیے رحمت میں تبدیل کر سکتے ہیں بڑی آسانی سے تبدیل کر سکتے ہیں ہم میں سے بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ سن بلوغت کو پہنچنے کے بعد ان کے پاس اتنا وقت نہیں رہا ہوگا اتنا وقت میں اتنی کشادگی انہیں کبھی بھی حاصل نہیں رہی ہوگی وقت میں اتنی فراخی جو ہے انہیں
زندگی میں کبھی بھی نہیں ملی ہوگی ہم اپنے بچپن میں اپنی تعلیم میں مصروف رہے تعلیم کے بعد خاتمے کے بعد ہم اپنے اپنے روزی میں لگ گئے اپنے کاموں میں لگ گئے ایسا فراخی کا وقت ہمیں اپنی پوری زندگی میں نہیں ملا ہے جو آج ہمیں اس بلا کے ذریعے حاصل ہوا ہے تو گویا یہ بلیسنگ ان ڈسگائز جیسی کیفیت ہے یہ زحمت میں رحمت جیسی کیفیت ہے کہ یہ ہمارے پاس جو وقت ہے جو ہمارے پاس فراغ ہے جو ہمارے پاس جو ہے کام نہ ہونے کی وجہ سے جو ہمارے وقت میں جو کشادگی ہے اس کا ہم کیسے استعمال کریں ظاہر سی بات ہے کہ ہم میں سے ہر ایک پنجگانہ نماز کی ادائیگی کر رہا ہے یہ پنجگانہ نمازیں تو ہم اس وقت بھی پڑھتے تھے جب ہم اپنے کاموں میں مشغول تھے جب ہم اپنے آفیسز میں روزانہ آتے جاتے تھے جب ہم اپنی ڈیوٹیاں انجام دیتے تھے اب اس فراخی کا تقاضا یہ ہے وقت میں اس کشادگی کا تقاضا یہ ہے یہ جو ہمارے پاس ایکسٹرا ٹائم بچ رہا ہے اس کو ہم محض جو ہے واٹس ایپ میسیجنگ میں یا فیس بک پر بیٹھ کے گزارنے کے بجائے ہم اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا جوئی کے حصول میں گزاریں ہم اپنے رب کو اپنے خالق کو مالک کو پروردگار کو راضی کرنے کے لیے ان اضافی وقت کا اس ایکسٹرا ٹائم جو ہمارے پاس ہے اس ایکسٹرا ٹائم کا جو ہے ہم استعمال اللہ تعالیٰ کی رضا جوئی کے لیے کریں روز پانچ وقت کی نمازیں پڑھتے تھے کچھ نوافل کا ہم اضافہ کر سکتے ہیں مثلا ہم دو رکعت ہر وضو کے بعد دو رکعت تحیۃ الوضو پڑھیں ہم گھر میں رہتے ہیں دو رکعت تحیۃ الوضو پڑھیں اور پانچ وقت کی نمازوں کے لیے اگر ہم پانچ بار وضو کریں تو ہم پانچ بار تحیۃ الوضو کے نیت کے ساتھ دو دو جو ہے اضافی جو ہے نفل نمازیں ادا کریں پھر ہم صبح میں فجر کی نماز پڑھیں اور فجر کی نماز پڑھنے کے بعد مصلی ہی پہ بیٹھے رہیں یہاں تک کہ سورج نکل آئے اور سورج نکلنے کے 20 منٹ کے بعد جو ہے ہم دو رکعت نماز اشراق کی ادا کر سکتے ہیں ظاہر سی بات ہے کہ ہمیں نماز فجر کے بعد فوراً سونا نہیں ہے 9 بجے اٹھ کے آفس جانا ہے سارا دن گھر میں ہمارے پاس وقت ہی وقت ہے لہٰذا ہم نماز فجر کے فوراً بعد سوئیں نہیں بلکہ مصلی پر بیٹھے رہیں اور یہاں تک کہ سورج جو ہے تھوڑا سا بلند ہو جائے تو ہم دو رکعت نماز اشراق کے نام سے ہم ادا کریں اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس نے فجر کی نماز پڑھی اور اس کے بعد مصلی پر بیٹھا رہا اللہ کا ذکر کرتا رہا میرے اوپر درود بھیجتا رہا اور دوسرے نیک ذکر و اذکار میں مشغول رہا اور سورج کے بند ہونے پر یعنی سورج نکلنے کے 20 منٹ کے بعد تقریباً اس نے دو رکعت نماز پڑھی تو اسے ایک حج اور عمرے کا ثواب ملے گا یہ 30 دن کی جو یہ بندی ہے یہ لاک ڈاؤن ہے جو پابندیاں ہیں اگر ہم چاہیں تو روز فجر کے بعد اشراق تک جو ہے مصلی پر بیٹھ کر عبادتیں کر کے اور اشراق کی نماز ادا کر کے روز ایک حج ثواب ہم حاصل کر سکتے ہیں اس کے بعد ہم تھوڑی دیر کے بعد ہم چاشت کی نماز دوحا کی نماز بھی ادا کر سکتے ہیں 2 رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں 4 رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں دوحا کی نماز 6, 8, 12 رکعت تک ہم دوحا کی نماز پڑھ سکتے ہیں اسی طرح ہم تمام نمازوں کے ساتھ نوافل کا بھی اہتمام کریں عام حالات میں ڈیوٹی کے ایام میں سنت موقعہ اور فرض اور واجب پر اکتفا کرتے ہیں مگر آج کل جو وقت کی فراخی ہے وقت میں جو کشادگی ہے تو ہم تمام نفل پڑھ کے بھی جو ہے ہم جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کو اپنی طرف متوجہ کر سکتے ہیں اسی طرح جو ہے نماز مغرب کی سنت اور نفل کے بعد جو ہے 6 رکعت دو رکعت کی نیت سے 6 رکعت جو ہے ہم اوابین کی نماز پڑھ سکتے ہیں چونکہ سارا دن ہمیں گھر ہی پر رہنا رہتا ہے ہم اپنے گھر کے کاروبار میں گھر کی مشغولیت میں گھر کے کاموں میں ہم اپنے اہل خانہ کا ہاتھ بٹا سکتے ہیں یہ بھی نفل نمازی کی طرح ہے کہ ہم اپنے گھر والوں کے ساتھ جو ہے گھر کے کاموں میں رہیں جو ہم اپنی ڈیوٹیز کی وجہ سے کبھی بھی ان کی مدد نہیں کرتے کبھی بھی ان کا سپورٹ نہیں کرتے یا کم کرتے ہیں تو اس فرصت کے اوقات میں ہم زیادہ سے زیادہ انہیں سپورٹ دے سکتے ہیں ہم زیادہ سے زیادہ اپنے گھر والوں کی جو ہے مختلف کاموں میں جو ہے ہم مدد کر سکتے ہیں صبح اشراق ادا کریں چاشت کی نماز پڑھیں مغرب کے بعد اوابین پڑھیں اور کوشش کریں کہ اگر ہو سکے تو رات میں اٹھ کر تہجد کی بھی نماز ادا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو ہے سب سے زیادہ جو نفل نماز عزیز ہے وہ تہجد کی نماز ہے تو گویا اس موقع کو ہم اپنے آپ کو اللہ سے قریب کرنے میں لگائیں اس موقع کو اس فرصت ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربتوں کے حصول میں ہم اسے لگائیں اور اس کے ذریعے ہمارے نفس کا تزکیہ بھی ہوگا ہمارے نفس کا پیوریفیکیشن بھی ہوگا وہ نفس جو برائیوں کا حکم دینے والا ہے
وہ اس پروسس کے بعد جو ہے وہ ہمیں بھلائی اور نیکیوں کا حکم دینے والا بن جائے گا, نفس مطمئنہ بن جائے گا, نفس لوامہ بنے گا, پھر نفس مطمئنہ بنے گا, پھر نفس راضیہ بن جائے گا. تو ضروری ہے کہ اس وقت کو جو ہے ہم بجائے جیون و نوحا کرنے کے, ہم بجائے آہو بکا کرنے کے, ہم بجائے ڈرنے اور دوسروں کو ڈرانے کے, ہم اس وقت کو اللہ تبارک و تعالی کی قربت کے حصول میں لگائیں, نفل نمازوں میں لگائیں, قرآن کی تلاوت میں لگائیں, علم جو علم دین ہے اس کے حصول یابی میں یہ وقت کو لگائیں. آپ جانتے ہیں کہ بہت سارے علوم ہیں جو ان کا حاصل کرنا فرض ہے, مثلا علم عقائد اس کا جاننا جو ہے وہ فرض ہے, اسی طرح علم فقہ میں جو فرائض اور واجبات ہیں ان کا جاننا جو ہے یہ فرض ہے. جو لوگ بزنس کرتے ہیں ان کے لیے خرید و فروخت کے اصول اور قاعدے کو, خرید و فروخت کے مسائل کو جاننا فرض ہے. اور ایسے جو لوگ جس صنعت و حرفت میں لگے ہیں, جس کام میں لگے ہیں, جس پریکٹس میں لگے ہیں, ان پریکٹس سے متعلق جو شرعی مسائل ہیں ان کا جاننا ہمارے لیے فرض ہے. لہذا کیا ہی عمدہ ہو کہ اس خالی وقت کو جو ہے ہم عبادتوں میں لگائیں, ہم اپنے کاموں سے متعلق جو مسائل ہیں ان کو سیکھنے میں لگائیں. اسی طرح میں نے بتایا کہ تزکیہ نفس جو ہے یہ بھی فرض ہے اور ہر بندے پر فرض ہے, یعنی دلوں کو صاف کرنا, دلوں کو تمام قدورتوں سے, تمام برائیوں سے, تمام عیوب سے, تمام خرابیوں سے, تمام بری صفات سے اپنے دلوں کو پاک کرنا, اس کا تزکیہ کرنا, یہ بھی جو ہے فرائض میں سے ہے. ہم اس وقت کو اس کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں. اور یہ تزکیہ سیریز کی جو یہ سلسلہ جو شروع کیا گیا ہے اس کا یہ بھی مقصد ہے کہ ہم اپنے دلوں کی طرف متوجہ ہوں, ہم اپنے دلوں کی حالت کو جاننے کی کوشش کریں اور اسے بہتری کی طرف لے جانے کے لیے کوشاں ہوں, اس میں فضائل کی طرف اور نیکیوں کی طرف اسے لے جانے کی جو ہے وہ ہم کوشش کریں. عزیزان گرامی, ہر طرف شور ہے کہ لوگ آئسولیشن میں رہیں, لوگ دوسروں سے کٹ کر رہیں, لوگ سوشل ڈسٹینسنگ کو مینٹین کر کے رہیں, مگر یہ بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ اسلام نے تو ہمیں حکم ہی دیا ہے کہ کبھی کبھی جو ہے آئسولیشن بے حد ضروری ہے, کبھی کبھی جو ہے تنہائی اور عزلت جو ہے وہ بے حد جو ہے وہ ضروری ہے, تاکہ ہم دنیا سے اپنے کو الگ کر کے, ہم دنیا سے کٹ کے, ہم دنیا سے علیحدہ ہو کر اپنے رب سے جا کے متصل ہو جائیں, اپنے رب سے مل جائیں, اپنے رب کے لیے کچھ وقت کو خاص کریں. اور اسی کو جو ہے جو تصوف کی اصطلاح میں, تصوف کی ٹرمنالوجی میں خلوت کہتے ہیں. آپ اگر دیکھیں تو یہ کرونا وائرس کس قدر مہلک, کس قدر خطرناک, کس قدر وحشتناک ہے, لیکن اسی کرونا وائرس کی وجہ سے ہمیں یہ فرصت ملی ہے کہ ہم اپنے رب کے ساتھ روزانہ چند گھنٹوں کے لیے ہم خلوت میں بھی جا سکتے ہیں, جہاں نہ دنیا ہو, نہ دنیا کے معمولات ہو, نہ دنیا کے کام ہو, نہ دنیا کے اشغال ہو, نہ دنیا کسی بھی شکل میں وہاں نہ ہو, وہاں ہم ہو اور ہمارا رب ہو, اور ہم ہمارے اور ہمارے رب کے درمیان دنیا کی کوئی بھی شکل جو ہے وہ حارج یا حائل نہ ہونے پائے. یہ ایک ایسا موقع ہمیں ملا ہے کہ شاید عام حالات میں یہ موقع ہمیں کبھی نہیں ملتا. اگر ہم خلوت کریں تو ہم خلوت کے ذریعے اپنے نفس کا تزکیہ کر سکتے ہیں. ہم روزانہ ایک گھنٹے سے لے کر تین گھنٹے اور چار گھنٹے کے لیے جس وقت بھی وقت مناسب ہو ہم خلوت میں جائیں اور اس خلوت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذکر کے لیے, اللہ کی طرف توجہ کے لیے, اللہ رب العزت کے ساتھ قربت کے لیے اس وقت کو جو ہے ہم خرچ کریں. اور یہ خلوت جو ہے ایک قسم کا اعتکاف ہے. صوفیہ کے ہاں جو خلوت کہلاتا ہے وہی فقہا کے ہاں تقریباً اعتکاف کہلاتا ہے, اور یہ ایک اعتکاف ہے جس میں بندہ جو ہے تمام دنیا اور دنیاوی امور سے علیحدہ ہو کر جو ہے اپنے رب کی ذکر کے لیے جو ہے وہ اکٹھا ہو جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس خلوت کا ہمیں حکم دیا ہے, فرماتا ہے وہ تبتل الیہ تبتیلا, اور دنیا سے کٹ کے اللہ سے جڑ جائیے, اللہ سے جڑ جائیے. اور اللہ سے جڑنا یہ ہے کہ ہم اللہ کا ذکر کریں, اللہ کی یاد کریں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو تخلیق ہے اس میں غور و فکر کریں, اس میں تدبر کریں, اپنے گناہوں کو یاد کریں, اس پر مغفرت طلب کریں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جو ہے توبہ نصوحہ کریں, خالص توبہ کریں. اور یہ اس وقت ہوتا ہے کہ جب ہم بالکل تنہائی میں ہوں, ہم چند گھنٹے بالکل ایک کمرے میں ایسولیٹ ہو کر, سب سے الگ ہو کر بیٹھیں, مسلح بچھا کر اور اپنے رب کی طرف متوجہ ہوں, اپنی گناہوں پر
غور و خوض کریں, ان گناہوں سے بچنے کے طریقوں پر ہم غور و خوض کریں. تو یہ سب جو ہے یہ خلوت کا حصہ ہے. خلوت کہتے ہیں تمام لوگوں سے ایک مدت کے لیے علیحدہ ہو جانا, اور اس میں ایک گھنٹے سے لے کر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کئی کئی رات غار حرا میں خلوت گزی ہوتے تھے. اور دراصل بنیادی طور پر اگر آپ دیکھیں تو جب اللہ کے رسول خلوت میں تھے تبھی آپ کے پاس اللہ کا کلام نازل ہوا, تبھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبریل کو آپ کے پاس بھیجا. تو گویا خلوت جو ہے وہ حق سے ملانے والی ہے, جیسے غار حرا میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر حق نازل ہوا تھا, ایسے ہی ہم بھی اگر خلوت میں جائیں اور اخلاص کے ساتھ پوری یقین کے ساتھ اللہ پہ پورے بھروسے کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ سے پوری رضا کے ساتھ اگر ہم چند گھنٹے روز خلوت سے گزاریں تو ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دلوں کو کشادہ فرمائے گا, ہمارے دلوں کو فتح جو ہے وہ عطا فرمائے گا. اور یہ ایک بے حد جو ہے, اور ہم اکیلے میں جب بیٹھیں گے ہم اپنے گناہوں کو یاد کریں گے اور اگر چند قطرے آنسو ہماری آنکھوں سے نکل گئے تو آپ یقین کیجئے کہ آنسو کے وہ قطرے ہماری نجات کا پروانہ ہوں گے, ہماری بخشش کی سند ہوں گے, ہماری کامیابی کی دلیل ہوں گے. اگر اس خلوت میں اس تنہائی میں جو ہے, چونکہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ وعدہ فرمایا ہے, اللہ کے رسول کی مشہور حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا, اس وقت اس ہوشنما گھڑی میں سات لوگوں کو اپنے سائے رحمت میں لے لیا. سات لوگوں کا تذکرہ کیا گیا ہے اور ان سات لوگوں میں ایک کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان سات میں سے وہ شخص ہوگا, رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ, کہ وہ انسان بھی اللہ کے سائے میں ہوگا, قیامت کے دن وہ بھی اللہ کی پناہ میں ہوگا, اللہ کے سائے رحمت میں ہوگا. جو دنیا میں تنہائی میں بیٹھتا تھا, اللہ کو ذکر کرتا تھا, اللہ کو یاد کرتا تھا, تو اس کی آنکھوں سے جو ہے وہ آنسو رواں ہو جاتے تھے, اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگتا تھا. ایسا شخص بھی قیامت کی اس ہوشربہ منظر میں, قیامت کی اس المناک منظر میں, قیامت کے اس وحشتناک عالم میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کے سائے میں ہوگا, جو اپنی خلوت میں اللہ کو یاد کرے اور آنسو بہائے. تو حضرات گرامی عزیز ساتھیو, یہ ہمارے لیے بڑا ہی عمدہ موقع ہے. یہ موقع ہمیں ماضی میں کبھی بھی حاصل نہیں ہوا کہ ہم تھوڑا سا وقت جو ہے خاص کریں اور اپنے رب کے ساتھ جو ہے وہ خلوت میں گزاریں اور وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کریں. یاد رکھیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, مسلم شریف کی حدیث ہے کہ ان اللہ یحب العبد الخفی, اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندے کو پسند کرتا ہے جو پوشیدگی میں جو ہے اس کا ذکر اور اس کی عبادت کرتا ہے. اور یہ چیز جو ہے ہمیں خلوت کے ذریعے حاصل ہوتی ہے, یہ چیز ہمیں خلوت کے ذریعے حاصل ہوتی ہے, یاد کرنا اور اس کے لیے آنسو بہانا. یہ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی نے اس حدیث کی تخریج کی ہے جس کا میں نے بیان کیا, وہ بھی جو ہے وہ ہمیں خلوت میں جو ہے وہ حاصل ہوتا ہے. اور خلوت جو ہے یہ بالکل جائز ہے. صوفیاء کرام ہی نہیں, ہم جیسا میں نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے غار حرا میں خلوت کی, اس کے علاوہ آپ رمضانوں میں جو اعتکاف کی شکل میں جو ہے وہ آپ خلوت میں رہتے تھے, اور یہ اللہ سے قربت کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے, یہ نفس کے پیوریفیکیشن کا ایک بہت بڑا وسیلہ ہے. اگر ہم لوگوں کی بھیڑ بھاڑ میں رہتے ہیں تو ہم اپنے دل کی طرف توجہ نہیں دے پاتے, ہم اپنے دل میں غور و فکر نہیں کر پاتے, ہم اپنے دل کی حالتوں کا جائزہ نہیں لے پاتے, ہم اپنے دل کو ایگزامن نہیں کر پاتے. مگر خلوت میں یہ تمام سہولتیں ہمیں حاصل ہوتی ہیں, یہ تمام آسانیاں جو ہے وہ ہمیں میسر ہوتی ہیں. لہذا خلوت جو ہے وہ بہترین چیز ہے اللہ تعالیٰ سے قربت پانے کے لیے اور اپنے نفس کا تزکیہ کرنے کے لیے. اور یہ جو صورت حال ہے, جو آج کل ہمارے سامنے جو صورت حال درپیش ہے, یہ ہمیں خلوت میں پہنچانے کا ایک بہترین ذریعہ ہے. عزیز ساتھیو, خلوت کے بہت سارے فائدے ہیں. خلوت اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیں قریب کرتا ہے. خلوت میں اگر ہمیں اللہ کا ذکر کرتے ہوئے اگر ہمیں آنسو آ جائے تو گویا یہ ہماری کامیابی اور نجات کا ذریعہ ہے. خلوت میں انسان اپنے نفس کو, اپنے دل کو اللہ کی اطاعت کے لیے جو ہے وہ راضی کرتا ہے. خلوت میں ہمیں ایک فراغ حاصل ہوتا ہے,
एक फराग हासिल होता है, एक टाइम मिलता है कि जब हम अपने दिल में अच्छी तरह से गौर कर सके, हम उसकी बुराइयों और भलाइयों को जानने की कोशिश कर सके, हम अपने दिल की तमाम सूरत हाल को जो है वो हम चेक कर सकें। इसलिए कि जो है हम जब खलबत में होते हैं तो हमारा कान भी जो है काम नहीं कर रहा होता है, हमारी आंख भी काम नहीं कर रही होती है, ना हम दुनिया की किसी चीज का मुशाहिदा कर रहे होते हैं, ना दुनिया की किसी चीज की जो है हम कोई समात कर रहे होते हैं, तो ऐसे वक्त में जो है हम दिल की तरफ मुतवज्जे कर सकते हैं। तो ये जो है आंख और कान जो है हमारे है ना, ये दिल तक पहुंचने का रास्ता है, ये दिल तक पहुंचने का रास्ता है। जब दोनों मशगूल रहते हैं, जब दोनों ऑक्यूपाई रहते हैं, तो इंसान जो है वो दिल तक पहुंच नहीं सकता है। लेकिन जब उसका कान दुनिया में मशगूल नहीं है, जब उसकी आंख दुनिया की किसी शय में उसको देखने में मशगूल नहीं है, तो ऐसे वक्त में इंसान अपने कल्ब तक जो है वो रसाई हासिल कर लेता है। तो जरूरी है कि हम खलबत में बैठें, अल्लाह तबारक व तआला का जो है वो जिक्र करें, और उसके जरिए जो है हम तज़किये नफ्स को हासिल करने की कोशिश करें, तज़किये नफ्स को तक पहुंचने की हम कोशिश करें। अजीजाने गिरामी, याद रखिए कि हमारा दिल जो है वो एक हौस के मानिंद है, हमारा दिल जो है एक हौस के मानिंद, जैसे पानी का टैंक होता है, हौस होता है, उसके मानिंद है, और उसमें चारों तरफ से नहरें आकर गिरती हैं। जाहिर सी बात है कि जब हम दुनिया में मसरूफ होते हैं तो जो भी हम आंख से देखते हैं ये एक नहर है, इसका सारा पानी जो है वो जाके हमारे दिल में गिरता है, कान से जो कुछ सुनते हैं वो सब कुछ एक नहर की तरह जो है वो हमारे दिल में जाके गिरता है, इसी तरह जबान से जो हम बोलते हैं वो सब एक नहर की तरह हमारे दिल के हौज में जाके गिरता है। आम हालात में चूंकि हम बहुत अच्छा नहीं सुनते हैं, बहुत अच्छा नहीं देखते हैं, बहुत अच्छी बात करने का मौका नहीं होता है, तो ये जो नहरें हैं इनका पानी गंदा होता है और दिल का जो हौस होता है वो गंदे पानी से भरा रहता है। मगर जब हम खलवत में पहुंचते हैं तो खलवत में अपने दिल को खुश करके, अब जब कोई कुदूरत जो है देखने में नहीं है, सुनने में नहीं है, बोलने में नहीं है, तो गोया इन तमाम नहरों का साफ और शफाफ पानी जो है दिल के हौस में पहुंचता है और हमारे दिल में जो है तवानाई हासिल होती है, ताजगी होती है, और इस तरह हमारे दिल का जो है वो तज़किया होता है। तो अजीज साथियों, ये जो आइसोलेशन के जो का जो पीरियड चल रहा है, ये लॉकडाउन का जो ये पीरियड चल रहा है, हम इस जो है जहमत को हम अल्लाह की रहमत में तब्दील कर सकते हैं, इस तरह की हम नवाफिल में इजाफा करें, हम खलवत अख्तियार करें, हम अपने दिल का जो है वो तज़किया करें, हम अपने दिल की सफाई की कोशिश करें और दिल को नूर इलाही से जो है मुनव्वर और मुजल्ला करने की कोशिश करें। जान लीजिए कि दिल की खराबी का एक जरिया होता है लोगों से मुखालतत, लोगों से इख्तलात, लोगों से मिक्सिंग अप जो है, ये भी हमारे दिल को खराब करने वाली एक बड़ी ताकत है। और अल्लाह की रहमत से इस फसाद से आजकल हम सब बचे हुए हैं, हम लोगों से मिलजुल नहीं रहे हैं, मगर बाज लोग ऐसे हैं कि जो नहीं चल फिर रहे हैं मगर व्हाट्सएप के जरिए, फेसबुक के जरिए, ट्विटर के जरिए, इंस्टाग्राम के जरिए वही सब काम करते हैं जो लॉकडाउन से पहले किया करते थे। लिहाजा हमें चाहिए कि हम को अल्लाह ने ये मौका दिया है, हमको अल्लाह ने जो ये फुर्सत दी है, तो इन इलेक्ट्रॉनिक वसाइल के जरिए जो है हम उन्हीं गुनाह में मुबला ना रहे जो लॉकडाउन से पहले जो है हमारा वतीरा और हमारा शिवा हुआ करते थे, बल्कि हमें चाहिए कि हम नवाफिल की तरफ तवज्जो दें, अल्लाह तबारक व ताला की जिक्र की तरफ तवज्जो दें, हम खलबत में बैठकर अल्लाह तबारक व ताला से रुजू होने की कोशिश करें, उसकी खुर्बत हासिल करने की कोशिश करें, हम अपने गुनाहों का इदराक करें, अपने गुनाहों को जानने की कोशिश करें और अल्लाह तबारक व ताला से इखलास के साथ तौबा करने की कोशिश करें। हो सकता है कि ये 21 दिन का लॉकडाउन अगर हम इसे शरीयत के बताए हुए तरीके के मुताबिक गुजारेंगे, अगर हम सूफिया किराम के बताए हुए मनहज के मुताबिक गुजारेंगे, अगर हम इसे जिक्र में, नवाफिल में और खलवत में अगर हम गुजारेंगे, तो यकीनन जो है इस 21 दिन में हम तज़किये नफ्स का एक बड़ा हिस्सा जो है वो मुकम्मल कर लेंगे, तज़किये नफ्स का एक बड़ा हिस्सा जो है हम हासिल कर लेंगे, और इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसके जरिए हम आगे भी जो है इस सिलसिले को जारी और सारी रखेंगे। तज़किये नफ्स के लिए उलमा ने, सूफिया किराम ने मुजाहिदे बताए हैं, उसके लिए जिक्र को बताया है। इंशाअल्लाह तबारक व ताला आइंदा
مجلسوں میں ہم ذکر پر پوری تفصیل سے بات کریں گے, ذکر کا معنی بتائیں گے, ذکر خفی, جلی, انفرادی, اجتماعی, ذکر کا جو ہے تذکرہ کریں گے, اور کتاب و سنت سے ذکر کے کا ثبوت پیش کریں گے, ذکر کے فوائد کو بتائیں گے, ذکر کے طریقے کو بھی انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم بتائیں گے, اور اس کے بعد مجاہدے کو اور مجاہدے کے مختلف طریقے ہم بتائیں گے. اگر انشاءاللہ وقت رہا تو ہم آئندہ کسی نشست میں مراقبہ اور مراقبے کا طریقہ اور مراقبے کے جو اصول اور آداب ہیں ہم ان کے بارے میں بھی تفصیل سے بتانے کی کوشش کریں گے. اللہ تبارک و تعالی ہماری ان مجالس کو قبول فرمائے اور اسے ہمارے دلوں کے تزکیے کا سبب بنائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین. بہت بہت شکریہ آپ تمامی حضرات کا. اگر آپ میں سے کچھ سوال کرنا چاہتے ہیں تو ضرور سوال کریں. السلام علیکم سر, میں محمد بول رہا ہوں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر میں نقشبند کے سلسلے سے بیٹھ ہوں اور ماشاء اللہ سے آج جو بتایا بہت خوشحالی سن کے. میں عام طور پہ میرا ایک معمول ہے ذکر کرنے کا, تو ایک کچھ مہینوں سے یہ ذکر کا سلسلہ میں بڑھا چکا ہوں الحمد للہ. آپ کی آواز صاف نہیں آ رہی ہے. ذکر کا کچھ مہینوں سے ذکر جو ہے میں زیادہ کر رہا ہوں. جی محمود بھائی انمیوٹ کر کے پھر سے بولیے, آپ کے بیک گراؤنڈ میں بہت زیادہ ساؤنڈ آ رہا ہے. ایک سیکنڈ میں یہ پوچھ رہا تھا. جی فرمائیں. حضرت نے پوچھا تھا کہ جو چاش اور اشتراک اور یہ اوادین اور تہجد کی نمازیں ہیں, تو اگر اس وقت نوافل ادا کریں یا اس کے وقت میں اگر قضاء عمری ادا کر لیں تو کیسا رہے گا؟ قضاء عمری بھی ادا کر سکتے ہیں, ابھی تو ہمارے پاس وقت ہی وقت ہے. قضاء عمری کی ادائیگی کے بھی نفل میں شمار کی جائے گی, اور بہتر یہ ہے کہ قضاء عمری ادا کریں اور ساتھ ساتھ کچھ نوافل اضافی پڑھیں تاکہ جو ہے اس خلوت کا جو ہے آپ فائدہ جو ہے وہ اٹھا سکیں. آپ یقین کیجئے ہم میں سے کسی کو بھی شاید زندگی میں اس سے پہلے کبھی ایسا موقع نہیں ملا اور اس کے بعد کبھی شاید ایسا موقع نہ ملا, تو ہم بلیسنگ ڈیزائز کے طور پر جو ہے اس کو منائیں اور کچھ عمل کریں. امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا ہے کہ من احب ان یفتح اللہ علیہ ویرزقہ العلم, جو یہ چاہتا ہے کہ اللہ تعالی اس پہ فتوحات کی بارش فرمائے اور اسے علم عطا فرمائے, تو اسے چاہیے کہ وہ خلوت میں بیٹھا کرے. تو آج کل خلوت ہمیں حاصل ہی ہے, یعنی گھروں میں تو ہم بیٹھے ہی ہوئے ہیں, ہم گھروں میں سے اٹھ کے اپنے اپنے ایک ایک کمرے میں چلے جائیں اور چند گھنٹے وہاں گزاریں. اور دوسری شرط ہے وہ ترک و مخالطۃ الصفحاء, یعنی بیوقوف لوگوں کی جو ہے مکسنگ اپ سے اپنے کو الگ کیجئے. وہ بھی الحمدللہ آج کل حاصل ہے, عقل مند اور بیوقوف کسی سے بھی مکسنگ اپ نہیں ہو رہا ہے, تو وہ بھی حاصل ہے. تیسری چیز علماء نے بتائی ہے وہ قلت العقل, تھوڑا کم کھانا جو ہے اس کو بھی جو ہے ہم اپنے معمول میں لے آئیں, تو باقی دو چیزیں حاصل ہیں. اور اس سے ہم خلوت کے ذریعے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور اپنے نفوس کا تزکیہ حاصل کر سکتے ہیں. حضرت ایک بار اور سوال تھا کہ جو حدیث جبریل ہے, حدیث جبریل ہے اس میں جو احسان کا جو معاملہ اس کا جو مطلب اس کا لفظی معنی کیا ہوتا ہے احسان کا عام لینگویج میں, اور اس کو تھوڑا سا خلاصہ اس کا ہو جائے. بہت ہی عمدہ سوال ہے, اور کوئی بھی تزکیہ نفس کا عمل جو ہے وہ پورا نہیں ہو سکتا ہے جب تک حدیث جبریل پر جو ہے کافی اور شافی گفتگو نہ ہو. انشاءاللہ آئندہ جلد ہی کسی مجلس میں ہم تفصیل سے اس حدیث پر بات کریں گے, اس کی پوری شرح کریں گے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. بہت شکریہ. وعلیکم السلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. میں معظم بات کر رہا ہوں حیدرآباد سے.
صلات و تسبیح یہ بھی نفل ہے تو اس کو اس کا طریقہ کیا ہے اور اس کو کب پڑھ سکتے ہیں مناسب وقت؟ بہت اچھا سوال ہے. جب ہم نفل نمازوں کی بات کر رہے ہیں, جب ہم اس فرصت کے اوقات کو اللہ کی ذکر, اللہ کی یاد اور اللہ کی عبادت میں گزارنے کی بات کر رہے ہیں, تو آپ نے اچھا صلات و تسبیح یاد دلائی. اس وقت میں اشراف, عاشت, اوابین اور تہجد کی بات کر رہا تھا. میرے ذہن میں تھا کہ میں تسبیح کی بھی بات کروں گا مگر گفتگو میں وہ ذہن سے نکل گیا. صلات و تسبیح جو ہے ایک بے حد, یہ سمجھیے اللہ کا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بہت بڑا تحفہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ کہا کہ اے چچا, اس نماز کو صلاۃ تسبیح کو روز پڑھیے, روز نہ ہو سکے تو جمعہ کے دن پڑھیے, جمعہ کو نہ ہو سکے تو سال میں ایک بار پڑھیے, اگر نہ ہو سکے تو عمر میں ایک بار پڑھیے. ایک بار اس نماز کو پڑھنے کا ثواب یہ ہے کہ اگر سمندر کی جھاگ کے برابر اگر گناہ ہو تو اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو معاف. سبحان اللہ. اور اس کو پڑھنے کا مختصر سا طریقہ میں بتا دوں, بہت سارے لوگ سوال کرنے والے ہوں گے کہ اس کو پڑھنے کا مختصر سا طریقہ یہ ہے کہ چار رکعت نماز کی نیت کریں, کے بعد آپ جو ہے ثنا پڑھیں, ثنا پڑھنے کے بعد پندرہ بار, ثنا پڑھنے کے بعد پندرہ بار جو ہے سبحان اللہ ہے والحمد للہ ہے ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, سبحان اللہ ہے والحمد للہ ہے ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پندرہ بار پڑھے. اس کے بعد اعوذ باللہ بسم اللہ کے بعد سورہ فاتحہ اور ایک سورہ پڑھیں. اس کے بعد پھر دس بار یہی تسبیح جو ہے وہ پڑھیں. اس کے بعد رکوع میں تین مرتبہ سبحان ربی العظیم کہہ کے دس بار پڑھے. پھر رکوع سے اٹھنے کے بعد سمی اللہ لمن حمدہ, ربنا ولک الحمد کہنے کے بعد دس بار اس کو پڑھیں. اس کے بعد سجدے میں دس بار پڑھیں, پہلے سجدے سے اٹھنے کے بعد دس بار پڑھیں, دوسرے سجدے میں اسے دس بار پڑھیں. تو اس طرح جو ہے یہ 75 بار ایک رکعت میں ہوگی اور چار رکعت میں جو ہے یہ 300 مرتبہ ہو جائے گی, اور اسی کو صلاۃ التسبیح کہتے ہیں. اور بے حد جو ہے ثواب اور بہت بڑے عظیم اجر پر مشتمل ہے یہ نماز, جیسا کہ حدیث شریف میں آیا ہے. تو آج کل کے اس موقع کو فائدہ اٹھائیں, روز پڑھیں, روز نہ ہو سکے تو کم سے کم تیسرے دن پڑھیں, نہیں تو ہفتے میں ایک دن ضرور پڑھیں. ایک ہی سلام کے ساتھ پڑھیں گے ہم اس کو؟ ایک سلام کے ساتھ چار رکعت پڑھیں گے اور 300 بار یہ پڑھیں گے, جیسا ہم نے بتایا ہر رکعت میں 75 بار جو ہے, اور اس سے چار رکعت میں جو ہے 3 ٹائم ہوگا. جی مولانا, میں محمود بول رہا ہوں, جو سوال کر رہا تھا میں ذکر کے تعلق سے. جی جی, تو یہ عام طور پہ ہو یہ رہا, ذکر اگر لمبے عرصے تک میں کر رہا ہوں بیٹھ کے آنکھ بند کر کے, تو جب بھی میں یہ خلبی ذکر ہوتا ہے نقش بندی سلسلے میں, جہاں آپ جانتے ہیں, تو جب بھی میں خلبی ذکر کرتا ہوں, اللہ کا ذکر کرتا ہوں بالخصوص, تو 15-20 منٹ میں مجھے بہت زیادہ نیند آتی ہے اور نیند لگ جاتی ہے. پھر اس کے بعد پھر چالو ہوتا ہے ذکر, تھوڑی دیر میں پھر نیند لگ جاتی ہے. اگر وہی میں درود پاک کا ذکر کر رہا ہوں, درود پڑھ رہا ہوں, تو نیند نہیں لگتی, لیکن اللہ کا ذکر جب کرتا ہوں عام طور پہ 15-20 منٹ میں کوئی بھی وقت میں کروں, تو وہ نیند لگ جاتی ہے بیٹھ کے کرنے سے. یہ عام بات ہے, ایسا ہوتا ہے کیا یا نہیں؟ یہ آپ کا شخصی تجربہ ہے, یہ آپ کا شخصی تجربہ ہے. دیکھیے ہمارے پاس یہ ہے کہ خلوت میں جب ہم ذکر کرتے ہیں تو ہمیں دو طرح کے جو ہے وسوسے آتے ہیں. ایک تو ایسا وسوسہ ہے جس کے خلاف ہم کو یقین سے معلوم ہے, اب جس کے خلاف ہم کو یقین سے معلوم ہے, جیسے ہم کو یہ وسوسہ آئے کہ اللہ تبارک و تعالی جو ہے وہ ہر کائنات کا خالق نہیں ہے, تو ایسے وسوسے کو تو آپ فوراً نظر انداز کر دیجئے جس کا خلاف آپ کو یقین سے معلوم ہے. مگر بعض ایسے وسوسے ہوتے ہیں جو شک پر ڈاؤٹ فل ہوتے ہیں, ایسا بھی ہو سکتا ہے ویسا بھی ہو سکتا ہے. ایسے وسوسے آئیں تو کسی عارف سے, کسی شیخ سے, کسی اپنے آپ اپنے ہی شیخ سے یا کسی بھی عارف اور شیخ سے جو ہے ان وسوسوں کے بارے میں آپ معلومات حاصل کر سکتے ہیں. اور جہاں تک یہ آپ کو نیند آنے والی بات ہے, تو یہ آپ کا شخصی تجربہ ہے. آپ ایک بار ایسا کیجئے کہ وقت کو بدل کے, جگہ کو بدل کے, نشست کے انداز کو بدل کر کے دیکھیں, اگر پھر بھی ایسا ہوتا ہے تو آپ اپنے شیخ سے گفتگو کریں اور ان سے جو ہے ان کی رائے معلوم کریں. جزاک اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جمیل احمد خان بول رہا ہوں حیدرآباد سے. جی اہلا وسہلا بکا, کیسے خیریت سے ہیں؟
الحمدللہ سر الحمدللہ سر میرا کوشن یہ ہے کہ آپ جیسا بولے صحبت کو سدھارنا اپنی اور اگر اپن غلط صحبت میں انوالڈ ہے اور اپنا فرینڈ سرکل اتنا دیندار نہیں ہے تو ان لوگوں سے کیسا بچنا اور یا ان لوگوں کو جو ہے اپنے سائڈ کیسا لانا اس کے لیے کچھ تدابیر بتائیے میرے عزیز جو ہے جب ہم پیدا ہوئے تھے تو یہ فرینڈ سرکل نہیں تھا سمجھے یہ فرینڈ سرکل ہمارا اپنا چنا ہوا ہے یہ ہم نے اپنے تو ہم نے اختیار کیا ہے کوئی زبردستی ہمارا دوست نہیں بن سکتا ہے جب تک ہم اپنی طرف سے اس کو دوست بنانے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں تو نہیں ہوتا ہے تو یہ صحیح یا غلط کا انتخاب جو ہے یہ ہمارا اپنا انتخاب ہے اور یہ ایسا انتخاب نہیں ہے کہ کوئی چیز ہے جو ہمارے ساتھ لگی ہوئی ہے ہم سے الگ نہیں ہو سکتی ہے ہم اس سے الگ بھی ہو سکتے ہیں صحابہ اور اہل اللہ نے ایسا کیا ہے ہمیشہ ایسا کیا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی قضا پر جو ہے وہ راضی رہے یہ چیز بہت ضروری ہے کہ اگر آپ دیکھیں کہ لوگ اگر خراب ہیں بلکہ صوفیہ تو کہتے ہیں کہ لوگوں کو جاننا اگر آپ چاہتے ہیں تو لوگوں کو مت دیکھیے بلکہ ان کے فرینڈ سرکل کو دیکھیے جیسا فرینڈ سرکل ہوگا ویسا وہ آدمی بھی ہوگا سمجھے تو یہ اس کو خیال کیجئے سب سے پہلا کام یہ ہے کہ مخالط تو اصحاب سو جو برے لوگ ہیں ان کی صحبت کو چھوڑنا پہلی شرط ہے تزکیہ کے لیے اور تمام ذکر و فکر کے لیے اچھا جانکاری ہونا ضروری ہے ہمارے پاس باس ہیں ہمارے ساتھ کولیگ ہیں ہمارے ساتھ یہ ہمارے فرینڈ نہیں ہیں فرینڈ وہ ہوتے ہیں جن کے ساتھ ہم اٹھتے بیٹھتے ہیں اپنے خالی وقت گزارتے ہیں ہم ورک میں جس کے ساتھ کام کرتے ہیں وہ ضروری نہیں کہ ہمارے فرینڈ ہوں ہمیں اچھے لوگوں کو ہی تلاشنا چاہیے اچھے لوگوں کا جو ہے اچھے لوگوں کو جہاں بھی آپ جائیں اچھے لوگوں کو تلاش کریں اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کریں اچھوں کی صحبت آپ کو اچھا اور بروں کی صحبت آپ کو برا بناتی ہے اس پر پوری دنیا کے عقل مندوں کا اتفاق ہے السلام علیکم سر شکریہ سر جی السلام علیکم سر میں عمر بات کر رہا ہوں بنگلور سے سر میرا ایک کوشچن تھا میں عمر بات کر رہا ہوں بنگلور سے جی جی کیسے ہیں عمر سر جی الحمد للہ سر اللہ کے ساتھ سر میرا ایک کوشچن ہے جیسے شعبان کا مہینہ شروع ہو گیا ہے جی کثرت سے ہم لوگ روزے لگ سکتے ہیں شعبان کے مہینے شعبان کے روزے رکھتے ہیں نفل عبادت کی طرح سے بٹ جس طرح کا وائرس ہے ابھی ماحول میں جب جیسے پتا چلے کہ ہم روزے رکھیں گے تو ہمارے تھوڑا بہت بلڈ شوگر لیول ڈاؤن ہو جاتا ہے اس موقع پہ ہم لوگ کے لیے کیا مستقبل سر لائک ہم لوگ روزے رکھیں نہیں آپ دیکھیں آپ اپنی صحت اور اس کے تقاضوں کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے یہ عبادتوں کا انتخاب کریں آپ سمجھتے ہیں ہم آپ کو بار بار یہ بتانا چاہتے ہیں ہم نوافل اور یہ خلوت یہ تزکیہ نفس اور یہ عبادتوں کا جو ذکر کر رہے ہیں اس سے ہمارے مخاطب وہ لوگ ہیں جو اپنے اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں لیکن اگر کوئی ہیومن سروس پہ لگا ہوا ہے اگر کوئی غریبوں کی مدد میں لگا ہوا ہے اگر کوئی مزدوروں اور مسافروں اور راستے میں چلنے پھرنے والوں کی مدد کر رہا ہے تو آپ یقین کیجئے کوئی بھی نفل نماز اس کے برابر نہیں ہو سکتی انسانی خدمت خلق جو ہے وہ سب سے بڑی عبادت ہے ٹھیک ہے اگر آپ اپنی صحت رکھ کے آپ کے پاس وقت ہے آپ کے پاس ٹائم بچتا ہے اس کے لیے یہ پورا عمل ہے ہاں تزکیہ نفس جو ہے وہ سب کے لیے ضروری ہے جو مصروف ہے جو خالی ہے سب کے لیے ضروری ہے کہ تزکیہ نفس جو ہے یہ فرض عین ہے تزکیہ نفس جو ہے یعنی نفس کو اور اس کے برائیوں کو اس کے مرض کو جاننا یہ فرض عین ہے اور اس سے چھٹکارا پانا یہ فرض عین ہے جیسے نماز روزہ حج اور زکات فرض عین ہے جی السلام علیکم وعلیکم السلام حیدرآباد سے بول رہا ہوں یہ سورہ بقرہ میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا ہے ذخیرہ مت جمع کرنے کا جتنا چاہو کھاؤ پیو اس وقت کے حالات ایسے ہو گئے اس میں کیا خیال ہے جی نہیں میرے عزیز اس وقت کے حالات میں جو یہ ذخیرہ نہیں کہا جائے گا بلکہ یہ ایک احتیاط ہے لہذا اس کو احتیاط اور ذخیرے میں فرق سمجھتے ہیں یعنی آپ کو کل دکان کھلی مل سکتی ہے اگلے ایک مہینے کا اگر آپ راشن لا کے اپنے گھر میں رکھتے ہیں تو یہ ذخیرہ نہیں ہے چونکہ آج دنیا جو ہے ایک مہینے کی تنخواہ پاتی ہے تو ایک مہینے کا جو ہے وہ غلہ بھی اور راشن بھی خرید کے لاتا ہے تو یہ ذخیرہ نہیں ہے
یہ تو ابھی آپ نے 21 دن کا رکھا ہوگا, اگر آپ ایک مہینے کا بھی خرید کے لائیں تو یہ ذخیرہ نہیں ہے, بلکہ ذخیرہ اس کو کہا جاتا ہے کہ سامان کو اس غرض سے جمع کر کے رکھنا کہ جب یہ مہنگا ہو جائے گا تو گراں فروشی کرے گا, یہ ذخیرہ اندوزی ہے اور اسے اسلام نے منع کیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم حضرت. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی حضرت, میں حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں. جی فرمائیں. یہ مولا علی کا ایک قول ہے حضرت, وہ تھوڑا اس پر روشنی ڈالیے کہ میں اس رب کی عبادت نہیں کرتا جسے میں نہیں دیکھتا, یہ اس پہ تھوڑا روشنی ڈالیے. میرے عزیز, جب ہم وجود پر بات کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ اس چیز کے اوپر جو ہے ہم ضرور ہم گفتگو کریں گے. ہم ابھی ہم اپنے جیسے انسانوں سے گفتگو کر رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں نا, ہم اپنے جیسے انسانوں سے جو ہماری سطح کے جو انسان ہیں ہم سے گفتگو کر رہے ہیں, تو ظاہر سی بات ہے مولا کائنات امیر المومنین علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتبہ جو ہے بہت ہی بلند اعلیٰ اور فائق ہے. تصوف کا یہ سارا سلسلہ, تزکیہ نفس اور جو ہے تزکیہ نفس کی دعوت دینے والے تمام سلاسل کا سلسلہ جو ہے وہ فاتح باب خیبر اور جو ہے باب علم تک پہنچتا ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ جب ہم اس پہ بات کریں گے تو ضرور تفصیل سے کریں گے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی میں محمد وسیم بات کر رہا ہوں ممبئی سے. جی فرمائیں. جی حضرت, میرا سوال تھا آپ نے کے لیے, فرمایا تھا جیسے ابھی عقائد کے بارے میں سیکھیں اور جو فقہ کے بارے میں سیکھیں, تو حضرت آپ نے کل فرمایا تھا یہ جو عقیدہ تحویہ ہے وہ ابھی اویلیبل ہے انگلش شعر اردو میں, لیکن انگلش میں مجھے مل نہیں رہی اصل میں, میں تھوڑا شرح پڑھنا چاہتا ہوں. آپ قرآن فاؤنڈیشن کے کسی ساتھی سے جو ہے آپ رابطہ کریں, عبد الواحد کو اپنا فون نمبر جو ہے آپ لکھوا دیں, میں دیکھتا ہوں کہ آپ کو کیسے مہیا کی جاتی ہے. ٹھیک ہے جی, جزاک اللہ. اپنے پاس ہے سر, انشاءاللہ میں بھیج دیتا ہوں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. السلام علیکم. عبد الواحد حیدرآباد سے. جی یہ قرآن شریف میں جو سورہ یاسین ہے اس میں ایک جگہ ذکر کیا گیا ہے کہ جب پیغمبر جب کافروں کو جب دعوت دیتے ہیں اسلام قبول کرنے کی, تب اچانک سے پہاڑیوں کے درمیان سے ایک اجنبی شخص آتا ہے اور کہتا ہے کہ اے لوگوں نبیوں کی اتباع کرو تاکہ تم کامیابی پاؤ گے. اچانک سے ایک شخص آتا ہے, یہ شخص کون اور کہاں سے آتا ہے, تھوڑا اس کے اوپر روشنی ڈالیے. تفسیر میں جو ہے بہت ساری اس میں جو ہے اس کے سلسلے میں جو ہے گفتگو کی گئی ہے. انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے جب ہم رجال غیب پر اس مجالس میں ہم رجال غیب پر ایک مفصل جو ہے گفتگو کریں گے, ایک پوری مجلس جو ہے ہم رجال غیب پر کریں گے, تو ہم اس میں تفصیل سے اس موضوع کو اختیار کریں گے. ابھی آپ کا سوال جو ہے آج کی جو گفتگو ہے اس پر مرتکز رہے تو بہتر ہے. السلام علیکم سر. رضوان پونا سے بات. جی جی کیسے ہیں, خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ سر, الحمدللہ سر. میرا کوشچن یہ تھا سر, واٹ از دا ڈفرنس بٹوین خلوت اینڈ مراقبہ, یہ دونوں ورڈز آج آپ نے یوز کیے, تو بیسک اس میں ڈفرنس کیا ہے؟ خلوت جو ہے وہ مراقبے کا ایک ذریعہ ہے کہ جب ہم اسولیشن میں جاتے ہیں, ہم تنہائی میں جاتے ہیں, تو ہم اپنے نفس کا مراقبہ کرتے ہیں, اس کے احوال کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں, اور اس کے لیے بہت سارے صوفیہ نے جو طریقے بتائے ہیں, انشاءاللہ اگر مراقبہ تک ہماری گفتگو پہنچی تو میں بعض طریقوں کو بتاؤں بھی جو ہے, سمجھے؟ تو مراقبہ کہتے ہیں, راقبہ یراقب مراقبتن, یعنی کسی کی نگرانی کرنا, ٹو انسپیکٹ سم تھنگ, کسی چیز کی نگرانی کرنا, تو دل کی نگرانی کرنے کو مراقبہ کہا جاتا ہے, یعنی دل کے احوال کو اس میں وسوسے نہ آنے پائیں, اس میں عقیدہ متزلزل نہ ہونے پائے, اس میں کوئی باطل بات نہ آنے پائے, تو اس چیز کو انسپیکٹ کرنا, اس کو چیک کرنا, اس کی نگرانی کرنا, یہ دراصل بنیادی طور پر مراقبے کا معنی ہے. مگر مراقبہ جو ہے ایک حالت بھی ہے تصوف میں, اور خاص کر کے تزکیہ نفس کے سلسلے میں انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم بات کریں گے. خلوت جو ہے وہ ایک جو ہے ایسولیشن ہے جہاں ہم بیٹھ کر دنیا سے کٹ کے, وہ تبتل الیہ تبتیلا, اللہ فرماتا ہے تبتل الیہ, سب سے کٹ کے اس سے ملو, سب سے جدا ہو کر اس سے جڑو, سب سے الگ ہو کر اس کے قریب آؤ, تبتل الیہ تبتیلا, یہ خلوت کا کنسپٹ ہے. اور اس کا ٹیسٹ ضرور ہم میں سے ہر ایک کو لینا چاہیے, ایک الگ مختلف ٹیسٹ ہوتا ہے جب ہم خلوت میں اپنے رب کے ساتھ
تنہا ہوتے ہیں تو جو ہماری کیفیت ہوتی ہے اس کیفیت اور اس لذت کا احساس ہمیں اس سے پہلے کبھی بھی نہیں ہوا ہوتا. اور مراقبہ جو ہے میں نے جیسا کہ بتایا کہ قلب کے احوال کی نگرانی کرنا یہ مراقبہ کہلاتا ہے. بعض صوفیہ نے اس کے کچھ طریقے بھی بتائے ہیں, اس کی کچھ وضع بھی بتائی ہے, اس کے کچھ شرائط بھی بتائے ہیں. اگر انشاءاللہ یہ مجالس چلتی رہیں تو ہو سکتا ہے کہ وہ موضوع بھی ہمارے زیر گفتگو آئے. ٹھیک ہے, شکریہ سر, جزاک اللہ. السلام علیکم. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں سلیم ممبئی سے بول رہا ہوں سر. خیریت ہے؟ اللہ کا شکر ہے, اللہ کے سامنے. کیسے ہیں آپ سب؟ الحمدللہ. مجھ کو یہ پوچھنا تھا کہ ممبئی جیسے شہر میں بہت سے لوگوں کے سنگل روم کے گھر ہوتے ہیں جس میں پوری فیملی رہتی ہے, تو اس میں خلوت کرنے کا طریقہ بتائیے. ظاہر سی بات ہے کہ جو خلوت کا جو لفظی معنی ہے اس کے جو ظاہری شکل و صورت بتائی گئی ہے وہ تو یہاں حاصل نہیں ہے. صحیح معنوں میں تو خلوت جو ہے وہ خانقاہ میں اپنے شیخ کی نگرانی میں وہاں کسی ایک زاویے میں بیٹھ کے کیا جاتا ہے. وہ جو اصل خلوت ہے, جو تصوف کا جو کنسیپٹ ہے خلوت کا, کہ اپنے شیخ کے خانقاہ کے کسی گوشے میں اور شیخ کی نگرانی میں ہم خلوت سے گزریں تاکہ جو بھی وسوسہ ہے, جو میں نے بتایا نا کہ دو وسوسے ہیں, ایک وہ ہے کہ جو ہمارے علم یقینی کے خلاف ہے اس کو تو ریجیکٹ کرنے کے لیے کسی سے ضرورت نہیں ہے, مگر جو مشکوک قسم کی چیزیں ہیں جو شک کے دائرے میں ہے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے, یہ بھی پاسبل ہے, وہ بھی پاسبل ہے, تو ایسی حالت میں ہم امیڈیٹ اپنے سے رجوع کر سکیں اور ان سے جو ہے اسے پوچھ سکیں. تو اصل تو وہاں ہے. ہم نے اس خلوت کو خانقاہ سے نکال کے آئسولیشن اور لاک ڈاؤن کے زمانے میں ہم اپنے اپنے گھروں میں منعقد کرنا چاہتے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے بمبئی میں یہ دشواری ضرور ہے, یہ ضرور ہے, بلکہ مشائخ نقشبند کا تو ہے خلوت در انجمن, یعنی مجمع میں خلوت کرنا, کہ ہمارا بدن تو مجمع میں ہو مگر ہماری روح اور ہمارا دل جو ہے وہ خلوت میں ہو. مگر ظاہر سی بات ہے کہ یہ مقام جو ہے وہ اصفیہ کا ہے. ہمارے جیسے جو نو آموز لوگ جو ہیں اس کیفیت سے جو ہے آگاہ بھی نہیں ہوں گے, مگر جہاں جن کو میسر ہے وہ کریں, ورنہ جو ہے آپ خلوت کے لیے آپ ایسا کر سکتے ہیں کہ آپ اسی ایک کمرے کے مکان میں اپنا رخ دیوار کی طرف کر لیں, اللہ کے ذکر میں مشغول ہو جائیں. جزاک اللہ سر, شکریہ. السلام علیکم. السلام علیکم. سر میں بہت دیر بول رہا ہوں احمدآباد سے. ہلو جی, فرمائیں اپنا سوال پوچھیے مجھے. دین صاحب جی, السلام علیکم, بول رہا ہوں میں احمدآباد سے. سر میرا سوال جو ہے وہ یہ آپ نے جو فرمایا غریبوں کی مدد کرنے کے تعلق سے, تو ایک جگہ پر بھی میرے بھائی راجکوٹ میں ہیں پروفیسر, تو انہوں نے یہ سوال پوچھا ہوا کہ وہاں پر کافی ٹرک ڈرائیور جو ہے پھنسے ہوئے ہیں, وہاں پر کھانا کھلایا جاتا ہے, تو اس میں کون مسلمان ہے اور کون نہیں ہو رہا نہیں ہے, تو اس میں زکات یا صدقے کا پیسہ عام طور پر دینا نہیں دینا چاہیے؟ دیکھیے ایسا ہے کہ جہاں آپ کھلا رہے ہیں, ظاہر سی بات ہے کھلانا کھانا کھلانے میں اطعام الطعام میں جو ہے کوئی فرق نہیں ہونا چاہیے, کسی بھی مذہب کا, ذات کا, برادری کا, کوئی بھی فرق ہونا چاہیے. جو بھی بھوکا ہے وہ اس بات کا حقدار ہے کہ ہم اسے کھانا کھلائیں. اب سمجھے, اب یہ کہ جو پیسے ہیں اس میں اگر ملا ہوا ہے کہ زکات بھی ہے اور غیر زکات بھی ہے, تو آپ یہ مان کے چلیں گے کہ جو غیر زکات ہے اس سے ہم دوسروں کو کر رہے ہیں اور زکات سے ان مستحقین کو کھلا رہے ہیں, ٹھیک ہے. مگر کھانا جو ہے ہر ایک کا حق ہے, اور کسی کو جو ہے ایک بار شاہجہاں کے دربار میں جو ہے بعض علماء ظاہر نے کہا کہ نہیں صاحب, جو بادشاہ کی طرف سے لنگر ہوتا ہے اس میں اہل ایمان کو پہلے ترجیح دی جائے اور دوسروں کو بعد میں کھانا کھلایا جائے. تو دارا شکو نے اپنے والد شاہجہاں سے کہا کہ بھائی ایسے نہ کیجئے, جو ہے الہ آباد میں ایک بڑے عالم رہتے ہیں, آپ ان سے بھی جو ہے وہ پوچھ لیجئے. تو صاحب تصفیہ سے پوچھا گیا تصفیہ سے, تو انہوں نے جواب دیا کہ درباب اطعام چھ ہندو چھ مسلمان, کھانا کھلانے کے بارے میں ہندو کیا ہے مسلمان کیا ہے, کھانا پہلے اس کو کھلانا چاہیے جو زیادہ بھوکا ہو,
جو زیادہ بھوکا ہے وہ زیادہ حقدار ہے, اس کا مذہب اس کا مسئلہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, تو کھانا کھلانا چاہیے. البتہ یہ اس کا انتظام بھی کرنا چاہیے کہ ہم کو ایسے مد سے کھانا کھلائیں جس میں کوئی شرعی خواہت نہ ہو. السلام علیکم سر, میں حیدرآباد سے محمد عبد الرفیق بول رہا ہوں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, کیسے مزاج ہیں, کیسے ہیں آپ, خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ اللہ کا شکر. سر مسلمان میں فرق کیا ہے, کیا ہم کسی کو بھی مومن بول سکتے؟ مسلمان اور مومن میں فرق کیا ہے بیسک, کیا ہم کسی کو بھی مومن سے تصور کر سکتے ہیں؟ میرے عزیز, یہ کئی طرح سے اس کی شرح کی گئی ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ مسلمان عام ہے اور مومن جو ہے وہ خاص ہے, اور بعض اس کا الٹا بھی بولتے ہیں کہ مومن عام ہے مسلمان خاص ہے. یعنی آپ یہ سمجھیے کہ ایمان کے بعد جو ہے وہ اسلام کا نمبر ہے. پہلے ہم ایمان لاتے ہیں, پھر اسلام کا مطلب عمل ہے, اسلام کا مطلب جو ہے سرینڈر کرنا ہے, اسلام کا مطلب جو ہے خوشخودگی ہے, اسلام کا مطلب تسلیم و رضا ہے. تو بعض لوگ کہتے ہیں کہ کلمہ پڑھنے والا مومن ہے اور کلمہ ایمان کے ساتھ ساتھ عبادتیں کرنے والا جو ہے مسلمان ہے, مگر عام طور پر یہی سمجھا جاتا ہے کہ مومن جو ہے وہ خاص درجہ ہے. مومن جو ہے عام آنا یوں مینو ایمانن سے مومن ہے, ایمان والا, اور مسلم جو ہے وہ اسلام والا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بعض علماء نے اس کو الگ الگ کیا ہے کہ مومن کا درجہ جو ہے وہ مسلم سے بلند ہے. اس لیے کہ ایک بار آیا ہے نا کہ یہ کہو کہ ہم اسلام لائے ہیں, یہ مت کہو کہ ہم ایمان لائے ہیں. اس کا مطلب ایمان کا درجہ جو ہے جب صدق اور یقین کے ساتھ ہو تو جو ہے وہ ایمان کا درجہ ہوتا ہے. بعض لوگوں نے کہا کہ کلمہ زبان سے پڑھنا یہ اسلام ہے اور دل کے ساتھ اس کو پڑھنا یہ ایمان ہے. تو اس میں بہت ساری تاویلات اور بہت ساری توجیہات ہیں. السلام علیکم سر, فرید بول رہا ہوں پونا سے. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ, خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ سر. سر میرا سوال یہ ہے کہ جو بھی ہم ذکر کریں یا پھر جو بھی استغفار کریں, یہ ہم کو معلوم کیسے ہو کہ اللہ کی بارگاہ میں وہ قبول ہوا اور پھر اگلی بار ہم وہی دل جوئی کے ساتھ ذکر میں بیٹھے؟ تو اس میں کچھ کلیئرٹی بتائیے نا سر. ایک صوفی تھے, وہ بہت 10 سال تک ذکر کرتے رہے. ایک مرتبہ شیطان جو ہے ان کے پاس ایک انسان کی شکل میں آیا اور ان سے پوچھا کہ بھئی آپ اللہ کا ذکر, اللہ کو یاد کر رہے ہیں, کب سے یاد کر رہے ہیں؟ کہا 10 سال ہو گئے اللہ کو یاد کرتے ہوئے, لیکن 10 سال میں اللہ نے آپ کو یاد نہیں کیا. کہا بھئی یہ تو ہم کو پتہ نہیں ہے. تو کہا تم کو پتہ نہیں ہے تو تم آخر لگاتار ذکر کیوں کر رہے ہو کہ تم کو پتہ ہی نہیں کہ اللہ بھی آپ کو یاد کرتا ہے کہ نہیں یاد کرتا ہے, تو پھر آپ کے یاد کرنے سے کیا فائدہ ہوا؟ تو وہ ان کو ایک ڈاؤٹ ہو گیا, چنانچہ وہ کسی صالح کے پاس گئے اور اس سے یہ سوال کیا. تو انہوں نے کہا کہ وہ آدمی جو تھا وہ ضرور شیطان رہا ہوگا. ارے تم کو یہ پتا نہیں جب تم نے پہلی بار اللہ کا ذکر کیا تھا, یہ تو اپنی طرف سے کیا تھا, جب دوبارہ تم کو اللہ کا ذکر کرنے کی توفیق ملی تو یہ اللہ کو یاد کرنا ہی ہے. اللہ اسی طرح یاد کرتا ہے کہ جب وہ یاد کرتا ہے تو بندے کو دوبارہ ذکر کرنے کی توفیق ملتی ہے. تو اگر آپ دوبارہ ذکر کے لیے تیار ہو گئے تو اس کا مطلب یہ کہ اللہ نے آپ کے ذکر کو قبول کیا ہے. اگر اللہ کی قبول نہیں کرتا تو آپ کو دوبارہ ذکر کی توفیق ہی نہیں ملتی. جزاک اللہ سر. سبحان اللہ. تو لاسٹ کوشچن ایک لے لیتے ہیں سر, اس کے بعد اپن ہو جائے گا انشاءاللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں پوچھیے, میں تاج الدین بول رہا ہوں. حسن آپ سے ایک کوشچن پوچھنا تھا, یہ وبائی بیماریوں میں مرنے والوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہید کا درجہ عطا دیا ہے, جیسے بیماری میں مرنے والے شہید ہیں. جی تو شہیدوں کو غسل بھی واجب نہیں ہوتا ہے, تو اس طریقے سے اب یہ وبائی بیماری میں مرنے والے اب آج لوگوں کو کیا ہو رہا ہے کہ ان کو پیک کر کے دے رہے ہیں باڈیز, ان کو اسی طریقے سے دفن کرنا کیسا ہوگا؟ مجھے بالکل معلوم ہے, اگر جو ہے ڈاکٹرز یہ کہتے ہیں کہ صاحب جو ہے اس کو جو ہے بغیر غسل کے جو ہے کیا جائے ورنہ دوسروں کو خطرہ ہو سکتا ہے, تو ایسی حالت میں اس کو دفن کر دیا جائے گا جیسے شہدا کو جو ہے بغیر غسل کے جو ہے وہ دفن کیا جاتا ہے, اسے بھی دفن کیا جا سکتا ہے, یہ جائز ہے. سر ان کی نماز جنازہ میں جو نمبر آف لوگوں کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ فلفل کیسا کریں گے سر اس میں؟ نہیں, نمبر آف جو 3 لوگ بھی اگر نماز پڑھ لیں گے تو نماز جنازہ ہو جائے گی,
थोड़ा दूर डिस्टेंस बना के पढ़ सकते हैं, लेकिन गुस्ल देने के लिए तो बिल्कुल खरीद जाना पड़ेगा, बॉडी को टच करना पड़ेगा। मगर ये सब उस वक्त है जबकि अतिबा जो इतफाक से कह रहे हो कि साहब इसको छूना जो है खतरनाक है, लेकिन अगर ऐसा नहीं है गुस्ल दिया जाएगा, मतलब वो हकीकी शुहदा है उन पर पूरी तरह से इनको कयास नहीं किया जा सकता। इनकी शहादत जो है वो जली नहीं है, शहादत खफी है, लिहाजा अगर गुस्ल देना देने की कोई सूरत होगी तो दिया जाएगा। लेकिन मुझे भी पता है कि कोरोना से मरने वालों को जो है वो बिल्कुल टच नहीं करने देते हैं, क्योंकि डॉक्टरों का ये ख्याल होता है कि दूसरों को जो है उनके मरने के बाद भी कुछ वक्त तक जो है उनका मर्ज जो है वो मुतअद्दी हो सकता है, दूसरों तक पहुंच सकता है, दूसरे उसे इन्फेक्टेड हो सकते हैं। तो अगर ऐसी सूरत हाल है तो जिंदों को बचाने के लिए जो है उसे बगैर जो है गुस्ल के जो है। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं किसी शेख से बैत नहीं की, तो जिक्र करने के लिए क्या तरीका होगा मेरे लिए? देखिए हम सब के जो है शेख अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है, वही मुर्शिद आजम है, आप समझ रहे हैं ना। ये तो हम अपनी सहूलत के लिए एक तरीका बना दिया सूफिया ने और बुजुर्गों ने, और ये तरीका अच्छा ही तरीका है, पूरी उम्मत का इस तरीके पर इत्तेफाक है। मगर ऐसा कुछ भी नहीं है कि ये कोई ऐसी चीज है कि इसके बगैर हम जिक्र फिक्र नहीं कर सकते, हम खलवत नहीं कर सकते, मुराकबा नहीं कर सकते, मुजाहिदा नहीं कर सकते, मुजाकरा नहीं कर सकते। ये सब कुछ हम कर सकते हैं जो किताब सुन्नत में जो अस्कार आए हुए हैं, समझे आप, उसको जो है आप करें और इंशाल्लाह तबारक तआला अल्लाह कबूल फरमाएगा। तो मैं किसी शेख का जिक्र कर सकती हूँ? किसी का भी कर सकती हूँ, लेकिन जिक्र जो है वो मासूर अगर है तो दरअसल शेख तो एक वसीला और जरिया है, वो तो कुरान और सुन्नत का बताया हुआ जिक्र है, जिक्र मासूर जो है अल्लाह के रसूल ने बताया है, वो दूसरी बहुत सारी जिक्र की किताबों में जो है वो है। मसलन मैं ही पढ़ता हूँ, ये इमाम जलालुद्दीन सियूती की किताब है दाइल फलाह, ये भी जो है सुबह अस्कार के लिए ये किताब है, फी अस्कारिल मसाए व सबाह, ये जलालुद्दीन सियूती रहमतुल्लाह अलैह की है, जो 10वीं हिजरी में जिनका विसाल हुआ, बड़े आलिम थे ये, मैं मेरे अपने इस्तेमाल में है, मैं इस किताब से करता हूँ जो है। अच्छा। जी ये होता है कि जिक्र अगर माजून होता है तो उसकी तासीर में थोड़ा इजाफा होता है, जैसा कि उलमा और सूफिया कहते हैं कि अगर किसी शेख से आपको इज्जत मिला है तो उस सिलसिले की और शेख की बरकतें भी उसमें शामिल होती हैं। मगर ये जिक्र जो है ये सब का सब जो है मुर्शिद आजम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिला है, हम इसे भी कर सकते हैं। जज़ाकअल्लाह खैर, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी सर, सर एक अनाउंसमेंट। जी जी सर, एक ये थी कि क्योंकि अक्सर ये बात निकल के आ रही कि जो ना अगर मतलब ये कंटिन्यू रहेगा सिलसिला तो अपन जो है ना ये टॉपिक कवर करेंगे, बल्कि तो अभी के लिए अपना जो प्रोग्राम है ये सीरीज कंटिन्यू करने का, ये जैसे कि 21 डेज का लॉकडाउन है तो इंशाल्लाह हम चाह रहे हैं कि जो ना इसको एक सीरीज को 21 डेज तक कंटिन्यू करें, और अगर उस दौरान अगर अपन कंसोलिडेट कर सकते हैं टॉपिक जो भी तज़किया से रिलेटेड है तो बेहतर रहेगा सर इसके अंदर। ठीक है, हम देखेंगे, इस पर भी कोशिश करेंगे और इसको करने की कोशिश करेंगे। ठीक है इंशाल्लाह। अल्लाह तबारक तआला अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक गुजारिश थी आपसे कि अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा लगा मैं कोई इस कॉन्फ्रेंस में ज्वाइन होके, और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ मेरे साथी भाई का जो मेरे को इस चीज की दावत दी। तो मेरा सवाल तो नहीं था पर एक इल्तिजा थी आपसे कि अभी जो शबे बरात इंशाल्लाह आने वाली है उसमें जो हमारा हस्बे मामूल होता है कि हम मरहूमीन की जियारत के लिए जाते हैं कब्रिस्तान को और फातिहा का एहतमाम करते हैं, ना सिर्फ घर पे फिर वहां पे भी, तो इस मुनासिबत से जिस तरह के हालात चल रहे हैं तो इसमें क्या तरीक़ेकार होना चाहिए? मतलब घर के हद तक तो बेशक अल्हम्दुलिल्लाह, पर जो हमारा हस्बे मामूल होता है कि जाने का, तो उसके ऊपर अगर आप कुछ रोशनी डालें। मेरे अजीज, जब हमने हम अल्लाह का घर हम तर्क करने पे मजबूर हो गए हैं तो अपने बुजुर्गों और अपने असलाफ का घर तर्क करने के लिए हमें कुछ भी रुकावट नहीं होनी चाहिए। जब हमने जुमा और जमात जो है उसको मौकूफ कर रखा है तो फातिहा और ये जो है ये तो दूसरे और सेकेंडरी चीजें हैं, आप समझ रहे हैं। जी जी। इस वक्त जो है अतिबा के
کہنے پر عمل کرنا یہ سب سے بڑا فریضہ ہے, اور کسی نقصان نہ پہنچے, نہ ہم سے نقصان پہنچے, نہ ہم سے کسی کو نقصان پہنچے, اور امت کی ایک خوبصورت شبیہ, ایک اچھا امیج پیش کرنا یہ ہم سب پر واجب ہے. اور ایسا کوئی بھی کام نہ کریں جس سے یہ ہمارے اوپر الزام آئے کہ اس وبا کو پھیلانے میں یا اس میں اضافے کا سبب جو ہے وہ مسلمان بن رہے ہیں. ہمیں چاہیے ایک انٹلیکچوئل اپروچ ہو, ایک جو ہے اویئرنیس ظاہر ہو ہمارے ایکشن ری ایکشن سے. اللہ ہم سب کو توفیق. جزاک اللہ. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم انا نسالك بجلال وجهك الكريم عظيم سلطانك القديم ان ترزقنا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعلما نافعا كاملا عملا صالحا مقبولا ورزقا حلالا طيبا واسعا وصحه تامه وشفاء كاملا عاجلا وصحه تامه وشفاء كاملا عاجلا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت والفوز بالجنة وما يقربنا إليها من قول أو فعل أو أمل والنجاة من النار. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.